الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم، وما منا إلا له مقام معلوم، وإنا لنحن الصافون، وإنا لنحن المسبحون، وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى مخاطبا للمشركين: فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم، أي إنما ينقاد لمكانتكم وما أنتم عليه من الضلالة والإبادة الباطلة، من هو أضل منكم ممن ذري للنار. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے مشرکین کو مخاطب فرمایا، فإنکم وما تعبدون، یعنی انما ينقاد لمقالتکم، تمہاری باتوں پر، وما انتم علیہ من الضلالۃ، اور جس گمراہی پر تم ہو وہی تمہاری اتباع کرتے ہیں، من هو أضل منكم، جو تم سے بھی زیادہ گمراہ ہے اور جہنم کے لیے جس کو پیدا کیا گیا ہے. اللہ نے فرمایا کہ مشرکین تمہاری بات وہی مانتے ہیں وہی سنتے ہیں جو خود گمراہ ہیں، چونکہ ہر گمراہ گمراہ کے ساتھ ہوتا ہے اور ہر سالے سالے کے ساتھ ہوتا ہے. کند ہم جنس با ہم جنس پرواز، کبوتر با کبوتر باز با باز. صالحین کی اتباع صالحین کرتے ہیں اور طالحین کی اتباع طالحین کرتے ہیں. مشرکین کا ساتھ مشرکین دیتے ہیں اور موحدین کا ساتھ موحدین دیتے ہیں. اللہ نے فرمایا ان کی حالت یہ ہے کہ لہم قلوب لا یفقہون بہا ولہم اعین لا یبصرون بہا ولہم آذان لا یسمعون بہا أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. فهذا الضرب من الناس هو الذي ينقاد لدين الشرك والكفر والضلالة. اللہ نے فرمایا مشرکین کا یہ عالم ہے کہ ان کے دل تو ہیں لیکن دین کے بارے میں بصیرت نہیں رکھتے، ان کی آنکھیں تو ہیں لیکن صراط مستقیم نہیں دیکھتے، ان کے کان تو ہیں لیکن حق بات نہیں سنتے. اولئک کالانعام، ان کی مثال ایسی ہے جیسے جانور، کہ جانور بھی دنیا میں کھاتے ہیں پیتے ہیں مر جاتے ہیں، یہ بھی کھائیں گے پیئیں گے مر جائیں گے، ورنہ نہ حق کا راستہ دیکھنا چاہتے ہیں، نہ حق کی بات سننا چاہتے ہیں، نہ حق پر غور کرنا چاہتے ہیں. بلکہ اللہ نے فرمایا یہ جانور اس سے بھی برے ہیں، کیونکہ جانور بھی اپنے چرانے والے کی آواز پہچانتا ہے، جانور بھی اپنے مالک کی آواز پہچانتا ہے، جانور بھی اپنا گھر پہچانتا ہے، لیکن یہ بدبخت نہ اپنے خدا کو پہچانتے ہیں نہ اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں کو مانتے ہیں. یہی لوگ ہیں جو شرک اور کفر و ضلالت میں مشرکین کے ساتھ چلتے ہیں، جیسے اللہ نے فرمایا انکم لفی قول مختلف،
يؤفك عنه من نفك، اي انما يذل به من هو معفوك ومبتل. اللہ نے فرمایا کہ تم ایک جھوٹ میں پڑے ہوئے ہو، اور ہر مخلوق جو ہے وہ نیا جھوٹ گھٹتی ہے. کسی نے عیسیٰ علیہ السلام کو خدا بنا لیا، کسی نے ستاروں کو خدا بنا لیا، کسی نے آگ کو معبود بنا لیا، کسی نے درختوں اور پتھروں کو معبود بنا لیا، کسی نے بتوں کو اور انسانوں کو معبود بنا لیا. اس لیے اللہ فرماتے ہیں انکم لفی قول مختلف یوفق من انو من افق، اے انما یذل بھی من ہوا معفوق و مبتل، اور ان کے ساتھ وہی چلتے ہیں جو خود جھوٹے ہیں اور جھوٹ گھڑنے والے ہیں. ثم قال تبارک و تعالی منزها للملائکۃ عما نسبوا الیہم من الکفر بهم والکذب عنہم انہم بنات اللہ. اب اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کی مقام بیان فرماتے ہیں کہ فرشتے اللہ کی اطاعت والی مخلوق ہیں، اللہ نے ان کو نور سے پیدا فرمایا ہے، اور وہ ہر حال میں اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں. اور کافر جو ان کے بارے میں کہتے ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، یا نعوذ باللہ، وہ خود مختار ہیں. فرمایا وما منا الا له مقام معلوم، اے له موضع مخصوص فی السماوات و مقامات العبادات لا یتجاوزه ولا یتعدا. اللہ نے ارشاد فرمایا ملائکہ کی زبان پہ کہ ملائکہ نے خود کہا کہ ہمارا نہیں ہے مگر ایک مقام معین ہے، عبادت میں بھی معین ہے، ہم اس سے تجاوز نہیں کر سکتے. جو اللہ نے جس کے ذمے ڈیوٹی لگا دی ہے اسی کے اندر وہ مصروف ہے. اللہ نے بعض ملائکہ کو ذکر و تسبیح کے لیے مخصوص کر دیا، اللہ نے بعض ملائکہ کو سیاحین فی الارض بنا دیا، اللہ نے بعض ملائکہ کو حفظہ بنا دیا، اللہ نے بعض ملائکہ کو موت کے انتظام پہ لگا دیا، اللہ نے بعض فرشتوں کی ڈیوٹی لگائی کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوگا وہ اس کے رزق کے بارے میں، شقاوت و سعادت اور اجل کے بارے میں لکھیں گے. تو جو بھی مقام ہے وہ اسی پر ہے، اسے تجاوز کر ہی نہیں سکتے. وقال ابن اساکر فی ترجمتی محمد بن خالد بسند الی عبد الرحمن بن العلاء علاء ابن سعد النبی وکان ممن بایع یوم الفتح ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال یوما لجلسائه. ابن اساکر رحمت اللہ علیہ نے محمد ابن خالد کے بارے میں اس سند سے لکھا ہے کہ حضرت سعد ان لوگوں میں ہیں جنہوں نے یوم الفتح بیعت کی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور صحابی ہیں. وہ فرماتی ہیں کہ ہم بیٹھے تھے حضور کی خدمت میں یوم لجلسائه اتت السماء وحق لها انت اتلز یا موضع قدم علیہ ملک راکع و ساجد. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتت السماء، آسمان سے چرچراہٹ کی آواز آتی ہے. اتیت کہتے ہیں کہ جیسے اونٹ پہ پلان رکھتے ہیں لکڑی کا، اور زیادہ بوجھ آئے تو لکڑی سے ایک آواز پیدا ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں عربی میں اتیت، جسے ہم کہتے ہیں چرچراہٹ کی آواز آنا. حضور نے فرمایا آسمان سے آوازیں آتی ہیں اور آنی بھی چاہیے، کیونکہ آسمان پہ اتنی جگہ بھی خالی نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمانوں کے اوپر لیس فی موضع قدم، ایک قدم کی جگہ بھی خالی نہیں، الا وعلیہ ملک راکع و ساجد، یا اللہ کا کوئی فرشتہ رکوع میں کھڑا ہے یا کوئی فرشتہ سجدے میں پڑا ہے. تو جب اتنے ملائکہ ہوں گے تو آسمان سے آوازیں تو آئیں گی، اور ہر ملک اور ہر فرشتہ تسبیح جو کہتے ہیں روایات میں آتا ہے، سبحون قدوسن ربنا ورب الملائکت والروح، ہر ملائکہ تسبیح، ہر ملک تسبیح و تقدیس میں ہیں. ثم قال وما منا الا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون، ہم میں سے سب کا ایک مقام معین ہے، سب اللہ کے سامنے سب بستہ کھڑے ہیں، سب کے سب اللہ کی تسبیح بیان کرنے والے ہیں. وقال الضحاک رحمہ اللہ تعالی فی تفسیره ایران قال
وما منا إلا له مقام معلوم. قال كان مسروق يروى عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت, بی بی عائشہ سے روایت ہے, وہ فرماتی ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور پاک نے فرمایا, ما من السماء الدنیا موضع الا علیہ ملک ساجد و قائم. آسمان دنیا پہ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے مگر کوئی نہ کوئی اللہ کا فرشتہ یا رکوع میں ہے یا سجدے میں ہے. فلذلک قوله تعالی وما منا الا له مقام معلوم. وقال الأعمش النبي ساقر مسوق بن باز رضي الله تعالى عنه قال إن في السماوات لسماء ما فيها موضع شبر إلا عليه جبهة ملك أو قدمه. حضرت ابن عباس فرماتی ہیں کہ آسمانوں میں ایک آسمان ایسا بھی ہے کہ جس پہ اللہ کے فرشتے ہیں, کوئی جگہ بھی خالی نہیں, یا فرشتہ سجدے میں ہے یا فرشتہ کھڑا ہے تسبیح بیان کر رہا ہے. ثم قال عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه وما منا الا له مقام معلوم. وقد قال سعيد بن جبير وقال قتادة كانوا يصلون الرجال والنساء جميعا حتى نزلت وما منا الا له مقام معلوم فتقدم الرجال وتاخر النساء. سعيد بن جبير فرماتے ہیں کہ پہلے ابتدا میں مرد عورتیں کٹھے کھڑے ہو کے نماز پڑھتے تھے, جب یہ آیت نازل ہوئی کہ ہر کسی کا ایک مقام ہے تو اب حکم ہو گیا کہ مرد آگے کھڑے ہوں گے اور عورتیں پیچھے ہوں, یعنی جہاں صفیں بنائی جائیں گی پہلے مردوں کی صفیں ہوں گی, مرد جب ختم ہو جائیں پھر بچوں کی صفیں ہوں گی, اور اس کے بعد آخر کے اندر عورتوں کی صفیں ہوں گی. آپ جتنی پہلی صفوں میں آئیں گے مرد ان کا ثواب زیادہ ہے, اور عورت جتنا آخری صفوں میں ہوگی ان کا ثواب زیادہ ہے. چونکہ عورت کے لیے ستر کا حکم ہے کہ عورت جتنا مستور ہوگی, جتنا محفوظ ہوگی, جتنا پردے میں ہوگی, اتنا اللہ کے ہاں اس کا اجر جو ہے زیادہ ہے. اس لیے حضور پاک نے فرمایا بیوتہن خیر لہن, اگر عورتیں اپنے گھر میں نماز پڑھیں تو ان کو زیادہ ثواب ہے. اور پھر باقاعدہ حدیث میں تفصیل ہے کہ گھر میں سین ہوتا ہے, لان ہوتا ہے, لان میں نماز پڑھنے سے برامدے میں زیادہ ثواب, برامدے سے اگر کمرے کے اندر کھڑے ہو کے پڑھے تو زیادہ ثواب. ویسے الحمدللہ آپ نے دیکھا ہے جنوبی افریقہ کے اندر مسلمانوں نے, اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, وہاں جتنے بڑے بڑے لوگ ہیں مسلمان, جب بھی وہ اپنی کوٹھی بناتے ہیں, گھر بناتے ہیں, تو گھر کے اندر ایک کمرہ جو ہے اس پہ لکھ دیتے ہیں مصلی, کہ بھائی یہ ہمارے نماز پڑھنے کی جگہ ہے. تو وہاں باقاعدہ مردوں کے لیے بھی ٹوپیاں اور کپڑے, عورتوں کے لیے بھی برقعہ اور پردہ اور چادر, ہر چیز موجود ہوتی ہے, صفیں بچھی ہوئی ہوتی ہیں. تو گھر کی عورتیں جو ہیں اس میں بیٹھ کے نماز پڑھتی ہیں, وہی بیٹھ کے تلاوت کرتی ہیں, وہی بیٹھ کے تہجد پڑھتی ہیں, تو ان کو مسجد کی حاضری کا ثواب مل جاتا ہے. اس لیے ان مسلمانوں کا ماشاء اللہ بڑی اچھی سوچ ہے کہ وہ جب بھی گھر بنائیں گے تو وہاں ایک کمرہ جو ہے مخصوص کر دیتے ہیں مصلی, اور اس پر لکھ دیتے ہیں, صفے بچھا دیتے ہیں, تاکہ اگر مہمان بھی ہے اس کو پتہ لگ گیا کہ مصلی کس طرف ہے, کعبہ کس طرف ہے. اور گھر کے اندر خواتین ہیں, انہوں نے بھی ایک باقاعدہ آ کے جب جس کو موقع ملا کمرے میں آ کے بیٹھ گئی اور نماز پڑھ کے چلی گئی. وہاں ہر قرآن شریف ہے, ترجمے والے بھی ہیں, غیر ترجمے والے بھی, یہ ان میں بڑی اچھی بات. اور اسی طرح دوسرا میں نے دیکھا جو بڑی اچھی بات ہے, اللہ ہر مسلمان کو توفیق عطا فرمائے کہ وہ جب اپنے گھروں میں اپنا باتھ بناتے ہیں, غسل خانے بناتے ہیں, تو بڑے کنگ سائز ہوتے ہیں, اس میں باقاعدہ یعنی ٹب بھی ہے, کموڈ بھی ہے, استنجے کی جگہ بھی ہے, اور دیسی کرسی بھی ہے, تو ساتھ وہ باقاعدہ تین جگہ بنا دیتے ہیں اور ٹوٹی لگا دیتے ہیں کہ بیٹھ کے آرام سے وضو بھی کر سکے. یعنی اگر کسی نے وضو کرنا ہے, اب وہ کھڑے کھڑے بیچارہ نہیں کر سکتا, تو وہاں آرام سے بیٹھ کے وضو کر, اور اس کا ایسا اچھا انتظام کرتے ہیں کہ وضو کے پانی کے چھینٹے آپ پہ واپس نہیں آئیں گے. یعنی نیچے ایسا انہوں نے انتظام کیا ہوا ہے کہ پانی جب گرے گا تو سیدھا نیچے نالی میں جائے گا, اور نالی کا منہ اس انداز میں بند ہے کہ وہ چھینٹے واپس آپ کی طرف نہیں آتے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں لیکن نماز میں اور عبادت میں بڑا فائدہ دیں.
جو آدمی آج کل تو مسلخانوں پہ بھی 10-10 لاکھ روپے خرچ ہو جاتے ہیں. یعنی اگر کسی نے آج کل ماڈرن قسم کا حمام بنانا ہو, پہلے تو حمام تھے, پھر ٹائلٹ بنے, پھر باتھ بنے, پھر آج کل تو واش روم ہو گیا, اور انگریزی اور ترقی کر گئی کہ ریسٹ روم ہو گیا, وہاں آدمی ریسٹ کرنے کے لیے جاتا. بہرحال ان کی ریسٹ وہیں ہوگی, اپنی اپنی سوچ ہے. ہماری ریسٹ مسجد میں ہوتی ہے, ان کی وہاں ہوتی ہے, کوئی فرق تو نہیں ہے. اپنی اپنی سوچ کی بات ہے نا جی, کہ ہمیں خوشبو میں آرام ملتا ہے, ان کو سگریٹ کی بدبو میں آرام ملتا ہے. ہمیں جناب شربت اچھی لگتی ہے, انہیں جناب پیشاب کی بدبو والا اور پیشاب کی شکل والا اور پیشاب کے ذائقے والا شراب اچھا لگتا ہے. یہ اپنی اپنی سوچ ہے, اپنا اپنا فکر ہے. اب دیکھیں نا, مسلمانوں کو اللہ نے کیسی پاکی جان دی. اب دودھ پئیں گے سبحان اللہ, اللہ نے فرمایا کہ میں نے تیرے لیے ایسا دودھ بنایا ہے, من بین فرسن و دمن, ادھر گوبر کی لائن جا رہی ہے, ادھر خون کی لائن جا رہی, درمیان میں میں نے اپنے بندے کے لیے دودھ کی لائن رکھی ہے. اس کو بھی نہیں ملنے دیتا, اس کو بھی نہیں ملنے دیتا, کہ اگر یہ لائن ذرا لیک ہو جائے تو بدبو پیدا ہو جائے, اور یہ لائن میں لیک جا جائے تو خون مل جائے گا, دودھ میں پھر میرا بندہ نہیں پیے گا. فرمایا من بین فرسن و دمن لبنا خالصا صائغا للشاربی, اور اللہ نے تیرے لیے شہد بنائی ہے, اللہ نے تیرے لیے عصر مصفیٰ بنائی ہے, اللہ نے تیرے لیے بڑے خوشبودار ذائقہ دار شربتیں بنائی ہیں. آپ چاہیں تو آپ برتقال کی بنا لیں, آپ چاہیں تو لیمون کی بنا لیں, آپ چاہیں تو ماشاءاللہ آج کل آم کا موسم ہے مینگو بنا لیتے ہیں, آپ چاہیں تو آج کل مینگو اسکواش بنا لیتے ہیں, مینگو شیک بنا لیتے ہیں, دودھ بھی ڈال دیتے ہیں, دہی بھی ڈال دیتے ہیں, اور آم کے قطلے بنا کے اس کو گرائنڈ کر کے, ماشاءاللہ ایک ایسا مشروب ہے کہ دنیا حیران ہو جاتی. آپ اسی کو چاہیں تو جما کے رکھ دیں, تھوڑا روح افزا ڈال دیں تو آپ کی آئس کریم تیار ہو گئی, بچوں کو کھلائیں, کیا ضرورت ہے باہر جانے کی. ہم نے خود یورپ میں دیکھا ہے, وہاں جتنا مسلمان ہے کبھی بسکٹ بازار سے نہیں خریدے گا, کبھی چاکلیٹ بازار سے نہیں خریدے گا, کبھی آئس کریم بازار سے نہیں خریدے, ہینڈ میڈ, ہوم میڈ, گھر میں بنائیں گے, گھر میں کھلائیں, ہر قسم کا بسکٹ گھر میں بنائیں گے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ دشمن بڑا چالاک ہے, وہ کسی نہ کسی طرح اندر حرام کا مادہ ڈال دیتا ہے, کبھی خنزیر کی چربی ڈال دیتا ہے, اور اس کا نام رکھ دیتے ہیں فیٹ ہے جی, یہ اپنا ویجیٹیبل فیٹ, حالانکہ وہ انیمل فیٹ ہوتی ہے, ویجیٹیبل فیٹ نہیں ہوتی. اسی طرح وہ حرام داخل کر دیتے ہیں, اور جب حرام ہمارے اندر چلا جاتا ہے ہماری دعائیں اللہ سنتا ہے, جب ہمارے اندر حرام چلا جائے دعا قبول نہیں ہوتی. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی بندہ تجربہ کرنا چاہے, آپ اللہ کے آگے توبہ کر کے 40 دن کے لیے اہتمام کریں کہ میں نے حلال کھانا ہے حرام نہیں کھانا, اور خالص حلال کا لباس پہننا ہے حرام کا نہیں پہننا. یہ ایک اللہ سے عہد کر, اس کے بعد پھر اللہ سے دعائیں مانگیں, دیکھیں کیسے دعا قبول ہوتی. دیکھو نا میرا بھائی, جب اندر حرام ہو دعا کیسے اثر, برتن ہے برتن خراب ہے, دودھ ڈالو گے پھٹ جائے, پانی ڈالو گے خراب ہو جائے, شربت ڈالو گے خراب ہو جائے. اچھا دودھ میں آپ نے کھٹی چیز ڈال دی پھٹ جائے, تو یہ تمہارے سامنے کے نظارے ہیں. ورنہ آج بھی مسلمان اللہ کو پیارا ہے, اللہ تبارک و تعالی محسنین کو محبوب رکھتے ہیں. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, محمد مصطفیٰ کی اتباع کرو اللہ کے محبوب بن جاؤ, اور جب تم اللہ کے محبوب بن جاؤ گے تو کوئی اپنے محبوب کو ذلیل کرتا ہے, کوئی اپنے محبوب کو پھر پریشان دیکھتا ہے, پھر جب آپ دعا کریں گے تو سیدھی عرش پہ جائے. اسی لیے اولیاء اللہ مستجاب الدعوات ہوتے تھے کہ رزق حلال ہے, کھانا حلال کا ہے, صدق مقال ہے, ساری زندگی عبادت میں گزری ہے, نظریں جھکی ہوئی ہیں, کبھی غیر محرم پہ نہیں پڑتی ہیں, ہر وقت یا قرآن ہے یا نماز ہے یا ذکر ہے. تو ایسے لوگ جب دعا کریں گے تو پھر اللہ قبول فرماتے ہیں. یہی وجہ ہوتی تھی نا
کہ حضرت اعلان الحضرمی تابعین میں گزرے ہیں. وہ ایک دفعہ جہاد پہ جا رہے تھے، 1500 یا 2000 کے قریب لشکر تھا. اتفاق سے دشمن نے اپنے قاصد کے ذریعے ان کو راستہ جو بتلایا تو بھٹکا دیا، ایسی جگہ آ گئے جہاں سہارا ہی سہارا ہے، پانی ہے ہی نہیں. اب لشکر پریشان ہو گیا، وہ حضرت اعلی الحضرمی کی خدمت میں آئے، انہوں نے کہا حضور پانی نہیں ہے اور 1500 کا لشکر ہے، زیادہ سے زیادہ اگر ہم ایک ایک گھونٹ بھی پئیں تو آج کا دن مشکل سے گزرے گا، تو ہمیں تو دشمن کے لڑنے کے بجائے پیاس مار ڈالے گی. سامنے میں گھبرانے کی اس میں کون سی بات ہے بھائی، میں کہا حضرت پانی نہیں ہے، بغیر پانی کے مر جائیں گے، گھبرانے کی بات نہیں ہے، میں کوئی گھبرانے کی بات. دو رکعت نماز پڑھی، ہاتھ اٹھائے، یا علی یا عظیم یا علیم یا حلیم، یا علی یا عظیم یا علیم یا حلیم، یا علی یا عظیم یا علیم یا حلیم، انزل علی الغیث. بس ان کلمات سے دعا مانگی، دعا ختم کی، بارش فوراً آ گئی. سارے برتن بھی بھر لو، جانوروں کو بھی پلا لو، ذخیرہ بھی کر لو، اللہ کے خزانے میں کیا کمی ہے، کیوں گھبراتے ہیں؟ یہ نیچے کا پانی نہیں ملے گا تو اوپر تو ختم نہیں ہو گیا نا. تو اللہ راضی ہو تو آج بھی ہمیں مل سکتا ہے. مشکل یہی ہوتی ہے کہ ہم نے اللہ سے بھی بگاڑ لی، بندوں سے بھی بگاڑ لی، نہ اللہ راضی نہ بندے راضی، تو پھر تو ہم نے ذلیل ہونا ہی ہونا. اور دیکھ رہے ہیں کہ ہو رہے ہیں کہ جس گھر جس ملک میں جو زرعی ملک ہے، زراعت جس کی بنیاد ہے، اس کو گندم نہیں ملتی، آٹا نہیں ملتا. یہ اللہ کا غضب ہے. یہ نہ کہو جی یہ حاکم ایسا ہے فلانا، وہ حاکم بھی تو گندا تب آتا ہے جو ہمارے اعمال گندے ہوتے ہیں نا. ہمارے اعمال ٹھیک ہوں گے تو وہ بھی ٹھیک ہوگا، جب ہمارے اعمال گندے ہوں گے تو وہ بھی تو ہم میں سے آئیں گے نا. کوئی باہر سے تھوڑے آتے ہیں، کوئی جنات کو پکڑ کے لے آتے ہیں. اچھا پھر دیکھو لوگ کتنے بے رحم ہو گئے ہیں، بچے بھوکے مر رہے ہیں، دوسرا مسلمان گندم اور آٹے کی سمگلنگ کر کے پیسے کما رہا ہے. ہے مسلمان، شام کو نماز بھی پڑھتے ہیں حضرت، ماشاء اللہ تسبیح بڑی لمبی چوڑی، انا للہ و انا الیہ راجعون. اب دیکھیں آپ کا مثلاً پٹرول ہے مثال کے طور پہ 60 روپے، ایک آدمی کے پاس 20,000 گیلن کا سٹاک ہے، آرڈر ہو گیا 70 روپے، تو وہ تو رات میں کروڑ پتی ہو گیا. کیا اس کو یہ حیا ہے کہ میں نے تو یہ سستے رینٹ پہ لیا تھا، یہ تو سستے پہ بیچوں نا، آئندہ جب مہنگا لوں گا تو مہنگا بیچوں گا، یہ تو میں نے سستا لیا ہوا ہے. نہیں ہوگا کہ پیسہ آتا ہے آنے کو، یہ نہیں پتا کہ سارا حرام اندر جا رہا ہے. گیس بک رہی تھی مثلاً 30 روپے، اب اس کے پاس سٹاک تھا 2000 کلو کا، ریٹ ہو گیا 70 روپے. اگر 70 روپے ریٹ لگا ہو بھائی، جی آج کا آرڈر یہی ہے جی، ہم کیا کریں، وہ تم نے کتنے کا خریدا ہے؟ تو لا ضرر ولا ضرار کہاں گیا؟ پھر انجام کیا ہوتا ہے؟ کوئی دل جلا کو سر سڑا آتا ہے، وہ کہتے یار ہم بھوکے تو مرتے ہیں، اس کا بھی جلا دو، ایک تیلی پھینکنی ہے نا، چلو یہ بھی خوش نہ ہو کہ میں نے کمایا. ایک بھائی ایک ماچس کی تیلی جٹے 1 روپے کی بھی نہیں ہوتی، لگایا اور پھینکا، السلام علیکم، موٹر سائیکل پہ نکل گیا. انہوں نے کہا کہ ہمارے بچے بھوکے مریں گے، کیوں کھائے پھر؟ یہ وہ انتقام پیدا ہو رہا ہے. آج آپ عدل کر دیں، انصاف کر دیں، تمہارے ملک میں انشاءاللہ اللہ کی رحمتیں اترنی شروع ہو جائیں. اللہ سے دعا کیا کرو اللہ ہر مسلمان ملک میں اپنی رحمتیں اتار دے، اور اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے. ہم گناہگار ہیں، بدکار ہیں، بد کردار ہیں، اور راستے سے بھی ہٹ گئے. عقیدے ہمارے غلط، عمل ہمارے غلط، کاروبار ہمارے غلط، کردار ہمارا غلط، صورت ہماری غلط، سیرت ہماری غلط. پھر دعویٰ ہے کہ جی ہاں سبحان اللہ، جی ہم بڑے مسلمان ہیں. فجناب ساری رات معراج شریف کی جاگتے رہے، صبح اٹھ کے فوراً شیو کی. یہ کون سا معراج ہے جناب؟ یہ کون سا معراج النبی ہے؟ معراج وہ مناتا ہے جو نمازی ہے، یاد رکھو.
معراج النبی کے منانے والا وہ ہے جو صحیح معنوں میں نوازی ہے کہ ہر نواز میں معراج کو یاد کر رہا ہے، السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ والسلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین. یہ لیلۃ المعراج والا مکالمہ ہے جو اللہ نے نبی کے ساتھ فرمایا. جو نماز پڑھ رہے وہ ہر نماز کی ہر رکعت میں معراج یاد کر رہا ہے، اور جو بے نماز ہے جھنڈیاں لگانے سے نبی خوش ہو جاتے ہیں، بتیاں جلانے سے نبی خوش ہو جاتے ہیں. کوئی ڈرامہ ہے؟ معراج کو مانتے ہو نمازی بن جا، کہ نماز ملی ہی معراج کی رات ہے. جو نمازی ہے وہ معراج کا پکا مومن ہے، اور جو بے نماز ہے وہ منکر معراج ہے. اگر اس کا معراج پہ ایمان ہوتا تو معراج والے تحفے کو پھینک دیتا. حضور نے معراج میں حضور کو تحفہ کیا دیا؟ پانچ نمازیں دی. حضور پاک نے نیاز مندی میں کیا کہا؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات. میرے اللہ نے نبی پہ سلام بھیجی، والسلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. اور جب اللہ تبارک و تعالی نے سلام بھیجی محمد مصطفیٰ پہ، شکر کرو کہ مدنی بھی سخی ہے. انہوں نے کہا میرے اللہ مجھ پہ تو سلام ہو گئے، میری امت نہ محروم ہو جائے. اور میں کہہ دوں السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین. اتنا بڑا جب مقام ملا تو کہیں شرک میں نہ پڑ جاؤ. آگے اقرار کرو، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. معراج ہوا، محمد آسمانوں پہ گیا، ہے عبد، ہے اللہ کا عبد، عبدہ ورسولہ. عبد پہلے ہے، رسول بعد میں ہے، اس لیے اقرار عبدیت ہے. اور جب ہمارا عقیدہ ٹھیک ہو گیا، اللہ نے فرمایا اب درود بھیجو، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یا اللہ درود پڑھ لے. فرمایا تو اب دعا مانگو. مانگو کیا مانگتے ہو؟ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا فانہو لا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرتا من عندک ورحمنی انک انت الغفور الرحیم. اللہ نے فرمایا اب دعا بھی مانگ لی، اب ایک دوسرے پر سلام کہو، السلام علیکم ورحمت اللہ، السلام علیکم ورحمت اللہ. تو ایمان سے کہیں معراج کے ماننے والا کون ہے؟ وہ بے نمازی جو جھنڈیاں لگاتا ہے، وہ معراج مانتے، یہ تو معراج کے دشمن ہیں. یہ معراج کے دشمن ہیں کہ سارا سال نماز نہ پڑھو، بس 22 کو جھنڈیاں لگا کے نبی خوش ہو جائیں. انہوں نے سمجھا جیسے لیڈر کو خوش کرتے ہیں نا، کہ جب جلوس نکال لیا، ریلی نکال لی، جھنڈے نکال لیے، پھول پھینک دیے، لیڈر خوش ہو گیا. نبی تب خوش ہوگا جب غلام محمد مصطفیٰ بن ہو گئے. اس لیے حضور نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ، میری ہر امتی جنت میں جائے گا، الا من ابا، مگر وہ جس نے انکار کیا. صحابہ نے پوچھا من ابا یا رسول اللہ انکار؟ فرمایا ہاں من اطاعنی، جس نے میری اطاعت کی دخل الجنہ، ومن اسانی فقد ابا، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے انکار کیا، وہ جہنمی ہے. اس لیے دعا کرو اللہ ہمیں صحیح معنی میں معراج ماننے والا بنائے. اصل میں معراج ماننے والے تو موحد ہیں، اصل میں معراج ماننے والے تو نمازی ہیں، اصل میں معراج ماننے والے تو مومنین ہیں، اصل میں معراج ماننے والے تو وہ ہیں جو تہجد گزار ہیں، شب دار ہیں. اصل میں معراج والے کو چین نہیں آتا ہے، رات کو تہجد پڑھتا ہے پھر چین نہیں آتا ہے، صبح کی دو رکعت سنت پڑھتا ہے پھر چین نہیں آتا ہے، صبح کے دو رکعت فرض پڑھتا ہے پھر چین نہیں آتا ہے، پھر اشراق کی چار رکعت سنت پڑھتا ہے پھر چین نہیں آتا ہے، پھر دوہا کی آٹھ رکعت پڑھتا ہے پھر چین نہیں آتا ہے، پھر ظہر کی سنت، ہر وقت معراج کی یاد میں ہے. یہ معراج ماننے والا ہے کہ وہ معراج ماننے والے ہیں؟ بس مرضی ہے جی، اولیاء کو نہیں مانتے، اولیاء کے گستاخ ہیں، اولیاء کی بے ادبی کرتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ آپ کو بھی ہدایت دے، اللہ مجھے بھی ہدایت. خدا کے بندے، کوئی اولیاء اللہ کا بھی گستاخ ہو کے مسلمان ہو سکتا ہے؟ انبیاء کا گستاخ ہو کے مسلمان ہو سکتا ہے؟ یہ کیا بات ہے؟ لیکن فرق کرو ولی اللہ میں،
ولی اللہ اللہ کا دوست. اب اللہ کا دوست کبھی شرک کر سکتا ہے؟ اللہ کا دوست قرآن کو چھوڑ کے آپ فیصلہ کریں قوالیوں میں بیٹھے گا؟ اللہ کا دوست حدیث چھوڑ کے عورتوں کے مجرے میں بیٹھے گا، ڈانس دیکھے گا، گانے سنے گا؟ چلو تم شاہ عبد اللطیف بھٹائی کو مانتے ہو، ایمان سے کہیں کس کتاب میں اس نے لکھا ہے کہ میرے مرنے کے بعد میری قبر پہ عرس مناؤ، طوائفیں لے آؤ اور گانے کہیں؟ ان کی کتاب میں مجھے دکھا دو. تم اگر عبداللہ غازی کو مانتے ہو، ان کی کتاب میں مجھے دکھا دو کہ میرے مرنے کے بعد روضہ بنا کے میری قبروں پہ سجدے کرو. تم اگر حضرت عمر نوح کے ماننے والے ہو، ان کی کتابوں میں مجھے دکھا دو. تم اگر حضرت پیر جو بورڈ کے جو پیر گزرے ہیں، پگ اصل وال پگارا جی نے کہا، جو بڑے تھے ان کے والد، ان کی کتابوں میں مجھے دکھا دو. چلو شہباز کلندر کی کتابوں میں مجھے دکھا دو. حضرت علی ہجویری کی کتابوں میں مجھے دکھا دو. حضرت بہاءالدین زکریہ کی کتابوں میں مجھے دکھا دو. شمس تبریز کی کتابوں میں مجھے دکھا دو. فرید الدین شکر گنج کی کتابوں میں مجھے دکھا دو. انہوں نے کہا میری قبر پہ سجدے کرو، جنت کے دروازے کھولو، بہشت کی کھڑکی لگاؤ. تم ان کی کتابوں میں دکھا دو، میں تمہارے ساتھ ہوں. جھگڑنے کی تو کوئی ضرورت نہیں، ٹکرے مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر انہیں بزرگوں نے کہا ہے کہ ہمارے مرنے کے بعد عرس منانا اور عرس میں میلہ لگوانا، اور میلے میں تھیٹر بڑے اچھے اچھے ہوں، سرکس بڑے اچھے ہوں، موت کے کنویں ہوں، عورتیں ہوں، گانے والیاں، قوالی کرنے والے سب کو بلانا، اگر انہوں نے کہا ہے تو پھر وہ بزرگ نہیں ہیں. اگر وہ اللہ والے ہیں تو یہ بات کہہ بھی نہیں سکتے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، اولیاء اللہ کے تم دشمن ہو جو شرک کرتے ہو، اولیاء اللہ کے تم دشمن ہو جو بدعات میں پڑے ہو، اولیاء اللہ کے تم دشمن ہو جو چادریں چڑھا کے لوگوں کو دکھاتے ہو اور نماز نہیں پڑھتے ہو، اولیاء اللہ کے تم دشمن ہو کہ تیری راتیں شراب و کباب میں گزرتی ہیں، اولیاء اللہ کے تم دشمن ہو کہ تم نے کبھی حدیث کھول کے قال قال رسول اللہ کا نام نہیں لیا ہے. اولیاء کے دشمن تو تم ہو، ہم تو رات دن رحمت بھیج رہے ہیں ان پہ، ہم تو رات دن کتابیں پڑھے. حافظ ابن کثیر کون تھا؟ اللہ کا ولی تھا، محدث تھا، مفسر تھا، مورخ تھا. ہم تو کتابیں پڑھا رحمت اللہ علیہ، رحمت اللہ علیہ، حضرت مجاہد، حضرت قتادہ، حضرت ضحاک، حضرت سدیہ، کون تھے؟ یہ مفسرین قرآن تھے، ابن عباس کے شاگرد تھے، بعض شاگردوں کے شاگرد تھے، جن کی زندگی ساری قرآن میں گزر گئی. امام شافعی کون تھا؟ یہ اللہ کے ولی تھے، ساری ساری رات جاگتے میں گزر گئی. دوستوں نے، طلبہ نے پوچھا حضور آنکھیں سرخ ہیں، فرمایا ایک قرآن کی آیت پہ میری طبیعت جو تھی اسی پہ اٹک گئی، ساری رات میں جاگتا رہا. الحمدللہ میں نے اس آیت سے سینکڑوں مسئلے قرآن کے استنباط کیے، ساری رات ایک آیت پہ بیٹھا ہوا ہے. یہ امام شافعی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے 40-40 سال رات میں کھڑے ہو کے گزار دیے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے قرآن مقدس کی جیل میں بیٹھ کے تفسیریں لکھ ڈالیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کہاں کتاب لکھی ہے؟ شیخ الہند نے کہاں کتاب لکھی جب مالٹا کی جیل کاٹ رہے تھے؟ کوئی کتاب نہیں، کچھ نہیں، وہی بیٹھ کے ترجمہ قرآن لکھا، اور اللہ نے قبول فرمایا کہ آج سینکڑوں سال گزر گئے، ہر مدرسے میں وہ ترجمہ موجود ہے. یہ اللہ، یہ اولیاء اللہ ہے. اولیاء اللہ اسی کو کہتے ہو جو ڈانس کرتا، وہ اولیاء اللہ ہوتا ہے؟ چلو تم فیصلہ کرو. کہتے ہیں صحیح حال آ گیا تھا اس کو، حال. صحابہ کو تو کبھی حضور کے قرآن سننے سے حال نہیں آیا، اس کو حال. وہ شیطان آ جاتا ہے، حال شال نہیں آتا. حال کا حال آئے تو پھر صحابہ کو آئے، تابعین کو آئے. ان کا تو یہ عالم تھا کہ آیت پڑھتے تھے عذاب کی تو بس بے ہوش ہو جاتے.
بہرحال فکر نہ کرو، آپ نے بھی مرنا ہے، ہم نے بھی مرنا ہے، قبر بھی آئے گی، حشر بھی ہوگا، پتہ لگ جائے گا دشمن اولیاء کا کون ہے، قیامت میں تو حساب ہوگا نا جی، اللہ معاف تو نہیں کریں گے نا، ایک ایک چیز لکھی ہوئی ہے نا، ذرا ذرا لکھا ہوا ہے نا، تو اس دن پھر اللہ خود فیصلہ فرما دیں گے کہ مولا تیرا قرآن پڑھنے والے، تیرے نبی کی حدیث پڑھنے والے اولیاء کے دشمن ہیں کہ قوالی شریف والے اولیاء کے محبوب ہیں؟ نا ایمان سے کہو، یہ قوالی جو ہے جس میں ماشاءاللہ قوال ہیں، پھر طبلہ ہے، پھر ہارمونیم ہے، پھر سر منڈل ہے، بانسری ہے، یہ سارے صحابہ کے زمانے میں بھی تھے، کیا خیال ہے آپ؟ صحابہ نے کبھی قوالی سنی؟ اہل بیت نے، تابعین نے، ائمہ فقہا، ائمہ اربع نے، تو یہ پھر کہاں سے نکل آئی؟ اور تو بعض علماء کہتے ہیں کہ بھی کافروں کو متوجہ کرنے کے لیے بعض بزرگوں نے ایک ہیلا بنایا تھا، وہ بھی اللہ عالم حقیقت کیا ہے خدا جانتا ہے، لیکن اس ہیلے بنانے سے بھی چیز حلال تھوڑی ہو جاتی ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یہ باجا جو ہے اس کی آواز جو ہے مزمار شیطان ہے، فرمایا سروج جو ہیں یہ شیطانی آلات ہیں، اونٹ کے گلے میں گھنٹی جو ہے حضرت عمر اس کو بھی بند کر دیتے تھے، کان یہ بھی میرے کان میں آواز نہ آئے، آج شیطان کتنا بڑا منتقم ہے، اس نے ہر مسلمان کے جیب میں موبائل فون ڈال دیا ہے، اس پہ سارے جہان کے میوزک لگا دیے ہیں، کعبے میں طواف کر رہا ہے میوزک بج رہا ہے، حتیم شریف میں نماز پڑھ رہے ہیں حضرت میوزک بج رہا ہے، ہریاد الجنہ میں نماز پڑھ رہا ہے میوزک بج رہا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ پاک آپ کو بھی ہدایت دے، مجھے بھی ہدایت دے، اس لیے فرماتے ہیں وانا لنحن صافون اے انا کف صفوفا فی الطاعت، صفے بنا کے ہم اللہ کی طاعت کے فرما برداری میں کھڑے ہوتے ہیں، کما تقدم عند قولہ تبارک و تعالی والصافات صفا قال ابن جرير رضی اللہ عنہ نبی مغیث قال كانوا لا يصفون في الصلاة حتى نزلت وإنا لنحن الصافون صفوا وقال ابن كان رضي الله عنه أقيم الصلاة استقبل الناس بوجهه ثم قال أقيموا صفوفكم استووا قياما يريد الله تعالى بكم حتى الملائكة ثم يقول وإنا لنحن الصافون تأخر يا فلان تقدم يا فلان حضرت عمر جب نماز میں کھڑے ہوتے فرماتے صفے سیدھی کرو ملائکہ کی طرح صفے بناؤ اور اگر دیکھتے کوئی آدمی پیچھے ہے فرماتے تقدم کوئی آدمی تھوڑا آگے فرماتے تاخر صفے بالکل سیدھی کرنے کے بعد پھر فرماتے اللہ اکبر چونکہ صفے سیدھی ہوتی ہیں تو اللہ نظر فرماتی ہیں اگر صف ٹیڑھی ہو تو اللہ نظر نہیں فرماتے اب ایک آدمی کی غلطی سے ساری صف اللہ کی نظر سے محروم ہو جاتی ہے اس لیے کوشش کیا کرو ایک دوسرے کو صفے منانے کی تاکہ صفے ہماری ٹھیک ہوں اللہ عالم دعا بھی کیا کریں اللہ شفا دے کہ کسی آدمی کے آنکھ میں تکلیف ہے اس کو کسی نے کہا کہ بائیں ٹانگ کے انگوٹھے میں دھاگا باندھو پھر اس نے اسی طرح دو دن باندھا تو شفا ہو گیا تو یہ دھاگے کا کمال نہیں وہاں رگ ہوتی ہے جس کا تعلق آنکھ سے ہوتا ہے اس پر پریشر پڑا ہوگا آنکھ ٹھیک ہو گئی ہوگی اس میں کون سی دھاگے کی کرامت ہے باقی یہ جو دھاگے واگے ڈالتے ہیں یہ بالکل ناجائز ہے بالکل قطعاً ان پر اعتقاد نہیں ہونا چاہیے یہ اصولی بات ہے کہ بعض اوقات اب دیکھو نا مثلاً دل کہاں ہے لیکن اگر دل کو انجیوگرافی کرانی ہو تو کہاں سے تال ڈالیں گے پاؤں سے یہاں سے رگ جا رہی ہے جو اس تار کو دل میں پہنچاتی ہے اگر ان کو ہارٹ کا اوپن سرجری کرنی ہو ہارٹ سرجری کرنی ہو تو رگ کہاں سے لیں گے اللہ نے ٹانگ میں ایک سپیئر رگ رکھی ہوئی ہے کہ میرے بندے کو ضرورت پڑے گی یہ سپیئر نکال کے لگا دینا
تو ہر جگہ یہ تو ایک ہو تو اس کا تعلق کوئی ایسی بات ہوگی، یہ کوئی کرامت شرامت نہیں ہے. اچھا اگر دھاگا نہ باندھتا دو دن کے بعد ویسے بھی ٹھیک ہو جاتا. ویسے وہ ایک حکیم کے پاس گیا نا، حضرت نے کہا حضرت مجھے نزلہ ہے، گلا خراب ہے، بڑا تنگ آ گیا ہوں. اس نے کہا میرا بھائی نسخہ میں بنا دیتا ہوں، استعمال کرو گے تو 7 دن میں انشاءاللہ شفا ہوگی، اور نہ کرو تو ہفتے میں شفا ہوگی. تو نے کہا کیا منع؟ اس نے کہا ہفتے میں ویسے ہی ٹھیک ہو جائے گا، نزلہ وائرس ہے، آ رہی ہے جا رہی ہے، آ رہی ہے جا رہی ہے، نکل جائے گا بس. دوا کرو تو ذہن ادھر لگا رہتا ہے جی بڑا جوشاں تھا، مزیدار تھا، پیا ماشاءاللہ جی ٹھیک ہو گیا. تم نہ بھی پیتے تو ایک وقت آتا خود بخود ٹھیک ہو جاتی. تو وائرل انفیکشن ہے، وائرس آتی رہتی ہے جاتی رہتی ہے، جیسے مجھے اب الرجی ہے کسی چیز سے ہو جاتی ہے، کوئی پتہ نہیں لگتا. اب ٹھیک ٹھاک تھا، پتہ نہیں کیا بات ہو گئی، پھر الرجی ہو گئی، 2 دن پھر تکلیف ہو گئی. تو اب مجھے خود ڈھونڈنے سے بھی نہیں مل رہا نا، میں کیا کروں؟ اچھا بعض آدمیوں کو عجیب قدرت کی بات ہے، الرجی ہوتی ہے بلی کو دیکھیں تو الرجی شروع ہو جائے گی، دیکھنے سے بلی کو دیکھتے جائیں الرجی شروع ہو جائے. بعض کو یہ مٹی اڑ رہی ہے ڈسٹ سے ہو جاتی ہے، بعض کو کیلا کھانے سے ہو جاتی ہے، بعض کو پرفیوم اور خوشبو سے ہو جاتی ہے. تو یہ اللہ کے علم میں ہے. ڈاکٹر کہتے ہیں جی ڈھونڈتے رہو، ہم نے کہا تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اگر ہم نے ڈھونڈنا ہے تو اگر ہم نے ڈھونڈ کے اپنی بیماری پکڑنی ہے، تم خام خواہ کرسی پہ بیٹھے ہو، تمہارے بیٹھنے کا کیا فائدہ ہے؟ اب انگریز بدبخت ہیں، انہوں نے باقاعدہ پیچ ٹیسٹ نکالے ہیں، الرجن ٹیسٹ نکالے ہیں. وہ ایک پیچ بناتے ہیں اتنا بڑا، اس پہ ہر قسم کی دوائیں لگا دیتے ہیں، پھر آپ کی پشت پہ لگا دیں گے، 24 گھنٹے لگا رہے ہیں، پھر نکال کے دیکھیں گے ہاں جی فلاں چیز سے آپ کو الرجی ہے، بس اس سے بچ جاؤ ٹھیک ہو گئے. لیکن ہم تو بس کھانے پینے میں لگے ہوئے ہیں نا، پڑھے کون؟ کہتے جی کہ ایک آدمی نے کسی نابالغ لڑکی سے شادی کی ہے، اور دونوں نے جب ملاقات کی تو غسل بالکل ہوگا. یہ کہاں لکھا ہے کہ نابالغ ہو تو غسل نہیں ہوگا؟ اذا انتقل خطان بالخطان وجب الغسل، جب آدمی کا حشفہ دوسری عورت کے اندر گم ہو گیا غسل واجب ہو گیا. پتہ نہیں اس کو کیا شوق تھا بھی نابالغ سے شادی کرے. اصل پتہ ہے کیا ہوگا؟ وہ غریب ہوں گے بیچارے، یہ ظالم ہوگا، ظلم کر کے اس نے جبرن نکاح کیا ہوگا، ورنہ کوئی ماں باپ اپنی نابالغ لڑکی دے دیتا ہے کسی کو؟ یہ جب ہمارے جتنے وڈیرے ہیں نا، سردار، جاگیردار، کارخانے دار، تمن دار، زائل دار، دار کا معنی پتہ ہے کیا؟ پھانسی، یعنی پھانسی کے لائق ہے. دار جانتے ہو کیا ہوتی ہے؟ دار مانا پھانسی پہ لٹکا دیا گیا. اصل میں تو یہ پھانسی کے لٹکنے کے قابل ہیں، جو ہاری قید ہیں، زنجیریں لگی ہوئی ہیں، سارا دن کام کرو شام کو زنجیر لگا دو. یہ مسلمان ہے؟ کون کہتا ہے؟ مجھے پیشاب کی تکلیف ہے، میں نے احرام کی حالت میں انڈر ویئر پہنے رکھا، دم پڑ گئی، انڈر ویئر سیدھا ہوا ہوتا آپ کو تکلیف تھی، آپ کوئی کپڑا اور باندھ دے دیتے، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ ضروری انڈر ویئر پہننا تھا آپ نے. یعنی آدمی اگر باہر سے آئے اور پہلی دفعہ خانہ کعبے پہ نظر پڑے تو علماء نے لکھا ہے کہ دعا قبول ہوتی ہے، اور یہ بھی آتا ہے کہ یہ دعا کرے کہ اللہم زد ھذا البیت شرف تشریفا وتکریما وتعظیما وبہابۃ وبرا وتقوا. تو یہ مراد ہوتی ہے پہلی نظر، جب آدمی پہلی دفعہ آگے نظر ڈالتے ہیں، کیونکہ اس وقت شوق ہوتا ہے نا. جب آپ یہاں رہ جاتے ہیں تو بے ادب ہو جاتے ہیں نا، پھر وہ شوق تو ختم ہو گیا نا. اس وقت ایک تڑپ ہوتی ہے، یار کعبہ کیسے ہوگا، کعبہ کیسے، ہاں تڑپ پہ آ رہا ہے تو جو دل سے دعا نکلے گی اللہ سنے گا. دروازے سے گزرے آنکھیں نہیں کی کرنے کا معنی ہوتا ہے کہ غیر محرم عورت پہ نظر نہ پڑے. یہ معنی نہیں کہ دھکے کھاؤ یا اندھے بن جاؤ، معنی یہ ہوتا ہے اپنی نظروں کو نیچے رکھو تاکہ بلا وجہ خواتین کا رش ہے، غیر محرم کے چہرے پہ نظر نہ پڑے.
ایک ہندو آدمی کام کرتا ہے اس نے مجھے کہا کہ جب عمرے پہ جاؤ تو میرے لیے کعبے کا فوٹو لے آنا, لے جاؤ بالکل, اللہ اس کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے, کوئی بات نہیں. کعبۃ اللہ کا فوٹو بنانا جائز ہے, حرم کا فوٹو جائز ہے, بندو کا نہ بنایا کریں, یعنی ذی روح چیز کا نہ بنائیں, درختوں کا بنائیں, سین بنائیں, سمندر کا نقشہ ہے, پانی ہے, پہاڑ ہیں, سبزہ ہے, وہ تو کوئی بات نہیں, آپ لے جائیں, شاید اللہ اس کے دل میں تڑپ ڈال دے اور وہ کلمہ پڑھ لے اور جہنم سے بچ جائے. جائے نماز پر جو خانہ کعبہ کی تصویر ہوتی ہے, پہلی بات تو یاد رکھیں کہ جائے نماز وہ لیا کریں جو سادہ ہو, تاکہ دل تصویروں میں نہ اٹکا رہے, پھولوں میں نہ اٹکا رہے, اور اگر ہو تو پھر احتیاط کرو کہ بے ادبی نہ ہو. قبروں پہ پھول چڑھانا بالکل بدعت ہے, اگر یہ سنت ہوتی تو سب سے پہلے میرے محمد مدنی کی قبر پہ صحابہ پھول چڑھاتے, اہل بیت رسول پھول, اور پھر مدینے جیسا اور طائف جیسا گلاب تو پوری کائنات میں نہیں ملتا ہے. گلاب کا پھول جو مدینے کا ہے اور جو طائف کا ہے وہ پوری کائنات میں اس کے مقابلے پہ پھول نہیں ہے. تو اگر سنت ہوتی تو سب سے پہلے بی بی فاطمہ الزہرا چادر چڑھاتی, سب سے پہلے بی بی عائشہ چادر چڑھاتی, سب سے پہلے ابو بکر عمر عثمان و علی چادر چڑھاتے, سب سے پہلے بلال چادر چڑھاتے. یہ خالص بدعت ہے اور ناجائز. بھائی جب آپ نے پہلے اس طرح پھروا دیا, پھر مدینہ گئے, واپس آئے, پھر کینچی سے, کون سے تمہارے بال تھے جو کینچی سے کاٹے؟ پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ کینچی میں بال آتے ہی نہیں, آپ کو پھر بھی اس طرح پھروانا تھا. آپ نے نہیں پھروایا, آپ اس طرح بھی پھروائیں اور دم بھی دیں. یا اللہ فلاں بزرگ کے صدقے میں, یہ کسی قرآن حدیث میں حکم نہیں ہے. جتنی دعائیں قرآن میں ہیں, آج رات قرآن کھول لو, مولوی کی باتوں میں نہ ہو, قرآن تو ہے نا تمہارے گھر میں, دیکھ لو. ربنا ظلمنا انفسنا, ربنا آتنا فی الدنیا, ربنا ہب لنا من ازواجنا, ربنا ارنا مناسکنا وتب علینا, ربنا وابعث فیہم رسولا. رکن یمانی حجر اسود کے درمیان میرے محبوب محبوب دو عالم نے کیا دعا مانگی؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا. کسی دعا میں صدقہ واسطہ نہیں, سارا قرآن پڑھ لو. نفل نماز پاکستان میں بالکل سورج نکلنے کے بعد پڑھیں, یہ تو حرم میں گنجائش ہے, باد ائمہ کے نزدیک, ان کے نزدیک بھی باہر ناجائز ہے. وہ تو کہتے ہیں صرف حرم میں گنجائش ہے کہ اگر فجر کے بعد طواف کیا دو رکعت پڑھ لیں, عصر کے بعد کیا دو رکعت پڑھ لیں, لیکن امام ابو حنیفہ حرم میں بھی قائل نہیں ہے. وہ کہتے ہیں فجر کے بعد نہ پڑھے جب تک سورج نہ نکلے, عصر کے بعد نہ پڑھے جب تک کہ سورج ڈوب نہ جائے. پاکستان میں تو سب تمام ائمہ کے نزدیک ہے کہ نہیں پڑھ سکتے آپ. طواف کرتے ہوئے رکن یمانی پہ بوسہ دینا ناجائز ہے, یاد رکھو, لیکن ہاتھ لگانا سنت ہے. اگر ہاتھ کا موقع نہ ملے چلے جائیں. عورت عمرہ کرنے کے بعد جو کپڑے اس نے پہنے ہوئے ہیں وہ اتار دے, کیوں؟ کو برا کام کیا ہے اس نے؟ نہیں, کیوں اتار دے؟ مجھے وجہ تو سمجھاؤ نا. کوئی برائی تو نہیں کی ہے نا کہ کپڑے اتار دے. کپڑے ہیں جب تک پاک ہیں, صاف ہیں, ٹھیک ہے. جو لوگ اپنے بیوی بچوں کے لیے
انشورنس کی بیمہ پالیسی بنواتے ہیں بالکل حرام ہے. اپنے بیوی بچوں کو سب سے پہلے تو اللہ کا سہارا کریں, اس کے بعد کوئی پلاٹ ان کے نام پہ لے کے ڈال دیں, کوئی زمین لے کے ڈال دیں, کوئی ٹکڑا لے کے ڈال دیں, وہی انشاءاللہ جب بڑے ہوں گے وہ انشورنس سے زیادہ فائدہ دے گا اور خالص حلال ہوگا. دیکھو نا, آج آپ کی ایک بچی ہے 5 سال کی, آپ نے ایک پلاٹ لے لیا 1 لاکھ میں, انشاءاللہ جب وہ 20 سال کی ہوگی, اس کی شادی ہوگی, 1 لاکھ والا 20 لاکھ ہو چکا ہوگا, وہی اس پر خرچ کر دیں, شادی بھی لگا دیں, اس کو پیسہ بھی دے دیں. اگر کسی غلط خیال کے آنے سے آدمی کی غسل منی نکل جائے جاگتے میں, غسل بالکل غسل ہوگا, لیکن شرط یہی ہے. منی کا معنی ہوتا ہے شہوانی خیالات سے آئے اور ٹپک کے نکلے, نکلنے کے بعد عضو ٹوٹ جائے, یہ منی ہے, اس پر غسل لازم ہے. ایک آدمی کے پاس نکاح کے لیے پیسے نہیں اور شادی کر نہیں سکتا بیچارہ, اور اس کو اگر زنا کا خوف ہے, زنا کے بچنے کے لیے مشت زنی ہاتھ سے شہوت مٹا سکتا ہے, بالکل حرام ہے. قیامت والے دن ہاتھ حاملہ ہوگا اس کا, حمل ہوگا اس کا, تاکہ پتہ لگے لوگوں کو یہ بدبخت اپنے ہاتھ سے شہوت مٹاتا تھا, بالکل حرام ہے. اس کا بڑا آسان علاج ہے, تم روزانہ صبح و شام شربت بنا کے اس میں لیمون نچوڑ کے پیتے رہو, کبھی شہوت تنگ نہیں کرے گی. اور زیادہ نامرد ہونا ہو تو شیشم کا پانی نکال کے پی لو, انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے فارغ. تو کوئی مسئلہ نہیں, ضروری تو نہیں کہ آدمی ہاتھ سے آدمی شہوت مٹاتا رہے. جانوروں کو انجیکشن لگاتے ہیں, ان کا دودھ پینا جائز ہے؟ دودھ تو جائز ہے, لیکن وہ انجیکشن کس لیے ہوتے ہیں؟ دودھ بڑھانے کے لیے ہوتے ہیں, کیا ہوتے ہیں مجھے پتہ نہیں, اور پھر انجیکشن میں کیا مادہ ہوتا ہے؟ جانوروں کے جراثیم بچہ دانی میں چھوڑنے میں بچہ ہوتا ہے, دودھ جائز ہے. جالی دار ٹوپی پہن کے نماز پڑھیں, کوئی ٹوپی پہنو تو صحیح, اللہ نے کپڑا دیا ہے استعمال تو کرو. عورت اور مرد کے بغل اور زیر ناف بال کاٹنے کا حکم سنت الانبیاء والمرسلین ہے, اور سکھوں کی اور انگریزوں کی سنت ہے کہ بال نہ کاٹو. اب تمہاری مرضی, جس کی اتباع کرو, نبی کی کرو یا کافروں کی کرو. اللہ کے رسول نے اونٹ کی سواری کی ہے, گھوڑا گھوڑ بھی کی ہے, گدا کی بھی کی ہے. رنگ کیسا تھا, شمائل کی کتابیں کھول کے دیکھ لو, مل جائے گا. مختلف اونٹنیاں تھیں نا حضور کی. اللہ کے رسول کا امام کے کتنے رنگ, کتنی کے, مجھے نہیں پتا کیا امام, اللہ کے رسول سے بڑا امام کوئی ہے؟ لوط علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی, ہاں کافرہ تھی. کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاہما, اس زمانے میں کافرہ سے نکاح جائز تھا. حضور نے اپنی بیٹیوں کے نکاح بھی تو مکے کے کافروں سے کیے تھے نا, اس وقت جائز تھا, یہ تو بعد میں منع ہوا. گھوڑی کا دودھ ناجائز ہے, خچر کا دودھ بھی ناجائز ہے. اگر حرام طریقے سے کمائی ہوئی رقم ڈال کے ہم گارنٹی لے لیں تو اصل تو حرام ڈال رہے ہو نا. جب اصل حرام تو پودے بھی حرام, شاخیں بھی حرام. گاؤں کے اندر عید الضحیٰ کی قربانی عید کی نماز سے پہلے نہیں کر سکتے, نماز کے بعد کریں. ہاں کوئی ایسی چھوٹی بستی ہے جہاں عید کی نماز نہیں ہوتی,
تو اس علاقے میں اندازہ کر لیں کہ نماز کب ہوتی ہے اس کے بعد کریں، کیونکہ نماز کے پہلے جو جانور ذبح کرو گے وہ ادا نہیں ہوگا. حضرت ابو حنیفہ کے بارے میں آپ نے پڑھنا ہے، ان کی کتابیں کھول کے پڑھ لیں، ان کی سیرت پہ بڑی کتابیں لکھی ہوئی ہیں. اب یہ موقع تو نہیں ہے کہ آدمی ائمہ کی سیرت بیان کرے. اللہ نے حضرت عمر کو ہدایت دی، ابو جہل کو نہیں دی. وہ جانتا تھا نا کہ ہدایت کا حقدار کون ہے، جو ہدایت کا محل تھا وہی ہدایت دی، جو محل نہیں تھا اس کو نہیں دی. حضور کے ملنے سے پہلے لوگ سارے حضرت عیسیٰ کے دین پہ تھے، نہیں مکے کے مشرک تو کسی دین پہ نہیں تھے، وہ تو اہل الکتاب صرف ان کے دین پہ تھے. سادہ جوتے پہنتے تھے حضور، چمڑے کے اوپر یوں اس کے یعنی دو دھاگے یوں لگے ہوئے تھے. سعودی عرب میں موسم خشک ہوتا ہے، کیا حکمت ہے؟ محکمہ موسمیات سے پوچھو. عجیب لوگ ہیں، دقت ہے. اب یہ بھی میرے ذمہ ہے ایمان سے کہیں. ویسے یاد رکھو اس میں حکمت ہے اللہ کی، اتنا بندوں کا کراؤڈ ہوتا ہے، اگر اس قدر سخت موسم نہ ہوتا تم تو جراثیم تمہیں مار ڈالتے. اللہ نے اپنا اس گھر کا ایسا موسم رکھا ہے کہ 80% جراثیم ویسے مر جاتے ہیں. اللہ کے نبی نے دعا کر کے موسم کیوں نہیں تبدیل کرایا؟ کیا تھا جہاں ضرورت تھی مدینے میں، وہاں دعا کی تھی اللہ تبارک و تعالی نے کہ یا اللہ ہم وبا جو ہے اس کو آپ جوفہ کی طرف منتقل کر دیں. اور اللہ کے نبی نے مدینے کے لیے دعا مانگی، جہاں ضرورت تھی مانگی، جہاں نہیں تھی نہیں مانگی. اگر ایک آدمی نے زکات دینی تھی، 3 سال سے زکات نہیں دی، حساب کر کے ساری ادا کرے، زکات کے پیسے کاروبار میں نہ ڈالے، مدارس میں جا کے طلباء کو دیں. ساری دنیا کو حق ہونا چاہیے، تو جیسے تم نے اپنے ملک کا انتظام کیا یہاں بھی ویسے کرو گے انشاءاللہ. یہاں جن کو اللہ نے قیادت دی ہے ٹھیک ہے. حج کے وقت میں دم نہیں دے گا ادا ہی نہیں ہوگی، ہر چیز کا ایک وقت ہے. بیت اللہ میں نظر نماز جب پڑھیں نیچے رکھیں، یہ خلاف حضور کے زمانے سے پہلے سے ہے. اگر آدمی میاں بیوی نے جمع کیا، پسینہ آ گیا، وہ کپڑے پلیت ہوئے نہیں پلیت ہوئے، ہم لوگ نے عمرہ کیا اور کسر کی، اگر سارے بالوں کی کسر کی تو ٹھیک ہے، ٹک لگایا تو دم بڑھ گیا. ہم لوگوں نے عمرہ کیا، احرام کھول دیا، بعد میں بال کٹائے، اگر تھوڑی دیر گھنٹہ دو گھنٹے بعد تو کوئی حرج نہیں. غائبانہ جنازہ امام احمد بن حنبل اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک جائز ہے، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک نہیں. عورت کو احتلام و غسل کریں،